درال لیک. درال لیک وادی بحرین میں ہے. اس کی ہائٹ ہے 3505 میٹر. اس وقت ہم مانو لیک سے جا رہے ہیں درال لیک کی طرف. بہت ہی خطرناک راستہ ہے. اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا ایک دوست گر رہا ہے. یہ رکھائی کیا ہے علیکم. اس میلی دادے نومان خان سیٹ نومان فدیل دے مسرا وڑا وڑا ہائکس اور ٹریکس تم سے ڈیزائن کری دی تا ہم فری مت کری دی او دے دا ون نے ہٹ ریک دے نو من سو تن مان رادو ہم سر نو بغیرن دی او منگا کنگر لے کو کو بیا سے گئی مانو لے کو دیر سرکانا اگے نہ بعد من اکثر دی اس طرح دو. Daral Lake.